بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو، بزرگو اور ساتھیو، گزشتہ ہفتے ہم نے ایک بات شروع کی تھی کہ مدارس سے متعلق، کہ مدرسہ ہے کیا چیز، اس کی تاریخ کیا ہے، اس کی ضرورت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی افادیت کیا ہے، اور اس پر اعتراضات کیا ہوتے ہیں. دیکھیں آپ، خاص طور سے ہر وہ چیز جو دین کو پنپائے گی، ہر وہ چیز جس سے دین کو تقویت ملے گی، ہر وہ چیز جس سے دین کا فائدہ ہوگا، ہر وہ چیز جو دین کو مضبوط سے مضبوط تر کرے گی، اسلام دشمن طاقتیں ہمیشہ اس کی مخالفت کرے گی. یہ اصول اور ضابطہ آپ ذہن میں رکھیے. اور عربی کی ایک کہاوت بھی ہے کہ فضیلت اس چیز کا نام ہے کہ اعدا، یعنی دشمن اس کی گواہی دے، دشمن خود اس کے بارے میں جو ہے وہ اعتراف کریں کہ یہ چیز ہے. جب تک دشمنوں کی آنکھوں میں وہ چیز نہیں چھپتی ہے تو وہ بھی تب بھی فضیلت کی چیز، مگر فضیلت اس کی اور جب بڑھ جاتی ہے جب دشمنوں کی آنکھوں میں وہ کانٹا بن کر چھپ جائے، اور آپ دنیا کی کسی بھی کونے میں نظر دوڑائیں، اور خاص طور سے وہ تمام ممالک جن کی سوچ، جن کا ایجنڈا، اور جن کا ہمیشہ کا منشور اور مینیفیسٹو یہ رہا ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کو کچلا جائے، وہ بہرحال مدرسے کی مخالفت ضرور کریں گے، مدرسے کی مخالفت ضرور کریں گے. میں یہاں سے بات اس لیے شروع کر رہا ہوں کہ مدرسے کی تاریخ سے بھی تقریباً آپ سب لوگ واقف ہی ہیں کہ یہ وہ چیز ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے باقاعدہ عمل میں آئی ہے. بہت ساری چیزیں وہ ہے جو بالواسطہ ہے، یعنی ڈائریکٹ نہیں ہے، انڈائریکٹ ہے، یعنی کہیں نہ کہیں اس کا ثبوت مل سکتا ہے، جواز ہو سکتا ہے، اجازت ہو سکتی ہے، اس سے فائدے ہونے کی وجہ سے علماء اس کی اجازت دے دیں، وہ کام، وہ طریقے کو اس کو جو ہے وہ جواز جائز قرار دیں. یہ دوسری چیز ہے. اور ایک عمل وہ ہو جس کو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے باقاعدہ کیا ہو، یہ وہ عمل ہے. اس لیے کہ آپ دیکھیں، پڑھنا پڑھانے کا جو مسئلہ ہے، مستقل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم اور تعلم، یعنی خود علم سیکھنا اور دوسروں کو اس علم کو پہنچانا، اور صرف اتنا ہی نہیں کہ پہنچانے کی فضیلت بیان کر دی، بلکہ بسا اوقات حضرت کا یہ فرمان کہ جس نے کتمان علم کیا اس کو یا تو بخیل کہا، یا اور زبردست طریقے سے اس کو وعید سنائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. وعید کا مطلب دھمکی. تو کتمان علم، یعنی علم کو چھپانے پر تو حضرت نے روکا ہے. علماء سے برسر ممبر یہ کہا کہ تمہیں جب فتنہ برپا ہو، ایسے موقع پر فتنے کی سرکوبی کے لیے اور کچلنے کے لیے ضروری ہے کہ تم اپنے علم کا اظہار کرو اور علی الاعلان اس فتنے کی نشاندہی کرو. کیوں کیوں؟ اس لیے کہ اگر منکر پر نکیر نہیں ہوگی تو پھر اسلام اس حالت میں نہیں رہ سکتا جس حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے. منکر پر نکیر یہ سب سے بڑی چیز ہے. آپ معروف کتنے ہی پھیلائیں، نیکی کتنی بھی کر لیں، مگر جب تک برائی کی رکاوٹ نہیں ہوگی تب تک کام نہیں بن سکتا. اور یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بدرج اتم پائی جاتی، یعنی حضرت نے ہمیشہ اس عمل کو کیا، ہمیشہ. اس لیے دیکھیں آپ کہ یہ مدرسہ جو پڑھنے پڑھانے کا جو عمل ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اس کے بعد مستقل صحابہ میں ان صحابہ کی ایک لمبی چوڑی فہرست ہے جو معلم تھے، یعنی جن کا کام استاد بننا تھا، جن کا کام مدرسی کا تھا، وہ مستقل ایک فہرست ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، ان کا ایک بڑا مدرسہ. الفاظ یہ اور چیز ہے کہ مدرسے کی شکل، اب ہمارے یہاں مدرسے کی جدید شکلیں بنتی جا رہی ہے، بھائی ٹپائی بھی ہو اور استاذ کی ٹپائی ہو، طلبہ کی ٹپائی ہو اور دو قطاروں میں ہو یا تین قطاروں میں بیٹھے ہوئے ہوں، تو یہ چیز الگ ہے، مگر مدرسہ ضرور تھا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اسی طریقے سے عبداللہ ابن عباس، اس کے متعلق عبداللہ ابن عباس کے متعلق مجاہد جو مشہور تابعی ہیں اور عبداللہ ابن عباس کے خاص شاگرد ہیں، خاص، جن کو تفسیر میں عبداللہ ابن عباس کے بعد تابعیوں میں، یعنی جتنے تابعین حضرات ہیں ان میں امام التابعین اور امام المفسرین کا لقب. کیوں؟ اس لیے کہ عبداللہ ابن عباس کے متعلق تو خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جو دعائیہ کلمات کہے ہیں ان کے لیے، تو اس میں خاص یہ بات فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس کو کتاب کا، یعنی قرآن کریم کا علم دے. اور عبداللہ ابن عباس کے سامنے مجاہد نے ایک ایک آیت پڑھی اور اس کا مطلب پوچھا. امام مجاہد جو مشہور تابعی ہیں،
ایک ایک آیت پڑھی مفسرین نے, اور خاص طور سے تاریخ تفسیر کی جن لوگوں نے تاریخ لکھی ہے, تدوین کی, یعنی یہ جو فن مدون ہوا باقاعدہ مرتب ہوا, اس کی تاریخ میں امام مجاہد کے متعلق یہ بات لکھی ہے کہ امام مجاہد نے ایک ایک آیت پڑھی, 6666 آیتیں ہیں, ایک ایک آیت پڑھی, اور حضرت عبداللہ ابن عباس سے پوچھا اس آیت کا کیا مطلب, اس آیت کا کیا مطلب, اس آیت کا کیا مطلب, اور وہ ایک مرتبہ نہیں, دو مرتبہ نہیں, تین مرتبہ پورا قرآن پڑھا ہے, تین مرتبہ پورا قرآن پڑھا, اور تینوں مرتبہ ہر ایک آیت پر ٹھہرتے اور پوچھتے اس کا کیا مطلب. تو یہ کیا ہے, یہ ہے تدریس, یہ ہے پڑھنا پڑھانا. تو عبداللہ ابن مسعود ہوں یا عبداللہ ابن عباس ہوں یا جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ ہوں, اور ان کے علاوہ بھی دسیوں وہ صحابہ ہیں جن کا مستقل مشغلہ, جن کا کام جو ہے وہ جہاد کرنا نہیں تھا, وہ محاذ پر جلدی نہیں جاتے تھے, بس چلے گئے چلے گئے, مگر مستقل جو عمل تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پردہ فرمانے کے بعد, وصال کے بعد, ہمیشگی کا عمل وہ یہی تھا. کوفہ میں ان کی مستقل درسگاہ تھی, بڑا مدرسہ, اور یہ تدریس کا سلسلہ صرف وہیں تک نہیں رہا, ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو پڑھایا, اور صحابہ کے بعد تابعین نے, اور تابعین کے بعد یہ تسلسل کے ساتھ چلا ہے مستقل. قرطبہ ایک بہت بڑی عالیشان جیسے مسجد ہے نا اسپین کے اندر, اودلس کے اندر, اور یہ جو بڑے بڑے جو شاہکار ہیں تعمیرات کے, اس میں سے ایک شاہکار ایک بہت بڑا مدرسہ تھا, بہت بڑا مدرسہ, اور بغداد سینکڑوں نہیں ہزاروں مدرسے تھے, ہزاروں مدرسے, اور اس زمانے میں لوگ دو دو چار چار اور پانچ پانچ ہزار کلو میٹر کا سفر صرف ایک حدیث کے لیے بھی کر لیتے تھے. اور ایسا بھی ہوا ہے کہ ان کی درسگاہ میں طلبہ کی تعداد 2000 اور 5000 ہوتی تھی. اب کوئی کہے گا اس زمانے میں تو جو ہے وہ آلے مطلب جو ہے لاؤڈ اسپیکر کا تو زمانہ ہی نہیں تھا, تو پھر کیسے 5000 لوگوں کو. باقاعدہ ہوتا یہ تھا کہ ایک طالب علم پہلی صف کا, جسے ہمارے یہاں مکبر ہوتا ہے نا, تو پہلی صف کا ایک طالب علم ایک حدیث پڑھتا سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے, پھر وہ اس کی تصدیق کرتے, پھر جتنی دور تک اس کی آواز جاتی اس طالب علم کی, وہاں سے ایک اور طالب علم کھڑا ہوتا اور وہ حدیث پڑھتا, پھر اس کے بعد اس کی آواز جہاں تک جاتی, اس طریقے سے تسلسل ہوتا تھا. 5000 مستقل ایک درسگاہ میں بیٹھتے تھے حدیث کی سند اور حدیث سننے کے لیے. اور یہ ایسا نہیں کہ جیسے ہمارے یہاں جمعے میں آ گئے یا کہ کسی اور موقع پر کسی بزرگ کی تقریر میں کسی عالم کی تقریر میں بیٹھ گئے, نہیں, مسلسل, جیسے ہمارے یہاں روز مدرسے جاتا ہے نا بچہ, روز اسکول جاتا ہے, ایسے یومیہ حاضری ہوتی تھی ڈیلی پابندی کے ساتھ. اور ایسا بھی نہیں ہوتا تھا کہ وہ صرف مقامی ہوتے تھے, ایسا بھی نہیں ہوتا تھا, باقاعدہ آپ دیکھیں ایک مشہور سرخسی, امام سرخسی رحمت اللہ علیہ, ائمہ احناف میں نہیں امام ابو حنیفہ کے مقلدین میں, امام سرخسی کا بہت بڑا مرتبہ ہے, بہت اونچا مرتبہ ہے. یہ شخص نے کیسے پڑھایا, انہوں نے حکومت وقت کے خلاف کوئی فتویٰ دے دیا. ہمیشہ ایسا رہا ہے کہ علماء کا اور حکومت کا, جب مسلمانوں کی حکومت تھی تب بھی میل تال میل نہیں ہوا, کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ علماء بلا تکلف, بلا تکلف شریعت کی جو بات ہوتی تھی بنداس اور بے خوف ہو کر بلا جھجھک بول جاتے تھے, تو کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ حکومت وقت ان کی خلاف ہو گئی, اور خلاف ہونے کی وجہ سے خاص طور سے امام سرخسی کو ایک کنویں میں ڈال دیا. ایک اس زمانے میں جو ہے وہ جیل ہوتی تھی, جیل, تو جیل کی بعض شکلیں یہ بھی ہوتی تھی کہ وہ کنواں جس میں سے پانی نہیں نکلتا تھا اس کنویں میں وہ ڈال دیتے تھے. اور ایسا نہیں ہوا کہ ایک دو دن, ایک دو دن کی بات نہیں ہے, تقریباً 10 برس اس کنویں میں رکھا, 10 برس. آپ کو لگ رہا ہے نا عجیب و غریب, آپ دیکھیں دسیوں کتابوں میں یہ واقعہ, 10 برس, اتنا بڑا اپنے وقت کا امام اور لاکھوں حدیثوں کا حافظ, اور فقہ میں اس سے بڑھ کر کوئی تھا ہی نہیں اس زمانے میں. ایسے شخص کے شاگرد بھی ہزاروں تھے, شاگرد پریشان ہو گئے کیا کریں گے, اب پڑھیں گے کیسے. تو حضرت کے پاس ملاقات کے لیے گئے, حضرت کنویں میں ہے یعنی امام سرخسی اور شاگرد اوپر ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہم پڑھیں کیسے, اب یہ تو شکل ہی نہیں بن سکتی. انہوں نے کہا روز میرے پاس آؤ, روزانہ میرے پاس آؤ, میں مسائل بیان کروں گا, تم لکھنا شروع کر دو. امام سرخسی کی جو مبسوط ہے نا, یعنی وہ جو انہوں نے اندر بیٹھ کر مسائل بیان کیے, وہ تقریباً 20 جلدوں میں ہے. کتنی؟ 20 جلدوں میں, 20 volumes, اور ایک ایک جلد کم از کم 500 صفحے کی ہے, کم از کم 500 صفحے کی ہے, اس سے زیادہ کیوں کی شاید کم کی نہیں ہے, بات سمجھ رہے ہیں. تو سرخسی نے ایسے پڑھایا,
مگر درسگاہ تھی وہ بھی ایک مدرسہ تھا، وہ بھی ایک کلاس تھی، بس شکل تبدیل ہے، شکل تبدیل ہے. اور اس زمانے میں ہوتا یہ تھا کہ جب ڈال دیا، کئی مرتبہ وہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ میں نے کس کو سزا دی ہے، وہ ڈال کر بھول جاتا تھا، ختم. 10 برس امام سرخسی اندر رہے، 10 برس. اور روزانہ یہ مسائل، اور وہ مسئلے ایسا نہیں ہے کہ اٹکل پچو، ان مسائل پر جب بعد میں علماء نے باقاعدہ گہری نگاہ دوڑائی، ایک مسئلہ غلط نہیں ہے، ایک مسئلہ غلط نہیں ہے 20 جلدوں میں، بات سمجھ رہے آپ، ایک مسئلہ غلط نہیں ہے. ایک تو آدمی کچھ بھی، جیسے پچھلے 1.5 صدی پہلے ایک مسئلہ، ایک رواج یہ تھا کہ قصہ گو اور افسانہ گو گویوں کا، یعنی افسانہ کہنے والوں کا اور جھوٹی کہانیاں بنانے والوں کا، جیسے آج کل بھی جو ہنسانے والوں کا مستقل ایک مشغلہ ہے اور کام ہے، اور ہنسانے کے لیے چینلز بھی ہیں اور لوگوں کے گروپ بھی ہیں اور جو ہے مستقل اسٹیج پروگرام ہوتے ہیں. تو کسی زمانے میں آج سے 1.5 صدی پہلے ایسے کہانی کہنے والے ہوتے تھے جن کی کہانی ہی ختم نہیں ہوتی تھی. تو یہ کوئی افسانہ اور کہانی نہیں ہے کہ آدمی کچھ بھی بک دے، کچھ بھی زبان سے نکال دے، ایسا نہیں تھا. سرخسی نے جو مسائل لکھا ہے وہ اتنے مضبوط ہے کہ آج بھی ان پر اصول تب بنتے ہیں، آج بھی سرخسی اتنی بڑی شخصیت. یہ ہے مدرسے کی تاریخ ہمیشہ رہا. تو یہ مدرسہ وہ چیز ہے جو شروع زمانے سے ہے اور مستقل چلتا ہے، اور اس مدرسے سے ہی پورے دین کو تقویت. اب دیکھیں مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دعوت برکاتہم نے ایک مضمون لکھا ہے برسوں پہلے کا، وہ مضمون میں پڑھ رہا تھا، حضرت نے لکھا دنیا میں ایسا ہوا ہے، اسلامی حکومتیں آئی چلی بھی گئی، پھر آئی پھر کہیں دوسری جگہ، پر جہاں بھی ختم ہوئی ہے، جہاں بھی ختم ہوئی ہے وہاں سے اسلام کا نام و نشان مٹ گیا. ہمیشہ تہذیب تمدن کوئی چیز باقی نہیں رہی، اسلام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی. ہندوستان ایک واحد ایسا ملک ہے، اور خاص طور سے برصغیر، ہندوستان کا مطلب متحدہ ہندوستان، برصغیر وہ ایک ایسا ملک ہے، برصغیر کا مطلب انڈو پاک اور بنگلہ دیش، یہ تین ایک ایسی جگہ ہیں کہ جہاں اسلام 850 برس تک بہت تابانی کے ساتھ رہا، بہت کروفر کے ساتھ رہا، ایسا زبردست غلبہ تھا کہ اس زمانے میں شاید جنوب ایشیا میں اس سے مضبوط کوئی حکومت نہیں رہی ہوگی جو مغلوں کی حکومت رہی. اور اس میں بھی خاص طور سے اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کا جو 52 سالہ دور ہے وہ تو اتنا تابناک ہے کہ اس سے بڑھ کر کوئی تابناک دور جنوب ایشیا کے لیے نہیں ہو سکتا. وہاں عثمانیوں کی حکومت ایک الگ چیز ہے، مگر یہاں جنوب ایشیا میں اس سے زبردست کوئی چیز نہیں تھی. مگر افسوس کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مغلوں میں ایک دو کو چھوڑ کر، خاص طور سے اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کو چھوڑ کر، باقی جتنے مسلمانوں نے حکومت کی، اگر وہ تاج محل اور لال قلعہ اور قطب مینار پر پیسہ صرف نہ کرتے اور اپنی طاقت اور توانائی صرف نہ کر کے دین کے پھیلانے پر صرف کرتے تو شاید جو حالت آج ہے وہ نہ ہوتی. یہ جو شاہکار انہوں نے بنا دیے، تاج محل ہے، قطب مینار ہے اور لال قلعہ اور فلانی اور فلانی عمارت اور فلانی عمارت، اس کی جگہ وہ دین پھیلانے پر، کافروں کو اسلام بتانے پر اگر طاقت صرف کرتے اور اپنی توانائی صرف کرتے، اپنی انرجی وہاں لگاتے، تو شاید جو دن ابھی ہمیں دیکھنے پڑ رہے وہ نہ دیکھنے پڑتے ہیں. انہوں نے جتنا اس کی طرف توجہ کی اس کا عشر عشیر یعنی 1% حصہ بھی اس طرف صرف نہیں کیا. بس یہ تو بعض بزرگوں کی وجہ سے، بعض جو ہے وہ انفرادی کوششوں سے، جتنے لوگ مسلمان ہوئے وہی ہیں ابھی، یہ جو ہم اور آپ جو ہے نا جو مسلمان، یہ انفرادی کوششوں سے. اگر باقاعدہ حکومت کی سرپرستی میں وہ تحریکیں چلتی اور وہ کوششیں ہوتی تو آج یہ پوزیشن نہ ہوتی. مگر اس کے بعد مغلوں کی حکومت کا خاتمہ ہوا اور انگریزوں کی جب حکومت آئی تو جیسے کہ پہلے بھی میں نے کہا تھا، اور مستقل جب بھی انگریزوں کی حکومت آئی تو صرف حکومت کرنے پر بس نہیں کیا، انہوں نے راضی نہیں ہوئے ہمیشہ، اور صرف انگریز ہی نہیں، ہمیشہ کافر طاقتوں نے جب بھی حکومت کی تو یہ ضرور سوچا کہ محکوم لوگوں کا، خاص طور سے مسلمانوں کا دین ان سے چھین لیا جائے، ہمیشہ. اور صرف طاقت کے بل بوتے پر نہیں، ہر پہلو سے انہوں نے مسلمانوں سے اسلام کو چھیننے کی کوشش کی. جب علماء نے یہ دیکھا کہ اب میدان میں تو ہم ہارے ہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھے اور آئندہ ہمارا یعنی ہندوستان کے لوگوں کا بھی وہی حشر ہو جائے جو حشر جو ہے وہ اندلس اور اسپین کے لوگوں کا ہوا. دیکھیں 850 برس کوئی چھوٹی چیز نہیں ہوتی، اور ایسا تابناک دور تھا اندلس کا کہ جتنی سائنسی انکشافات ہوئے
جتنی بڑی بڑی سائنسی معلومات مسلمانوں کی طرف سے ہوئی ہے اس میں سے 70-80% حصہ اکیلے اسپین کا ہے. اسلامی دنیا میں بھی جتنی سائنس پر کتابیں لکھی گئی ہے اس میں 70-80% حصہ اکیلے اسپین کا ہے, اور باقی اسلامی دنیا کا جو ہے وہ 20-30% حصہ ہے. اور دیگر علوم پر جو ہے دینی علوم پر بڑی بڑی کتابیں, مشہور تفسیر کی کتاب قرطبی قرطبہ میں لکھی گئی ہے. تو یہ سارا کا سارا کام وہاں ہوا, مگر جب ختم ہوئے تو ایسے ختم ہوئے کہ بالکل نام و نشان بیٹھ گیا. اب معاملہ یہ ہے کہ وہاں مسلمان دیکھنے سے بھی مشکل سے ملیں گے. اب کچھ کچھ جو ہے وہ ہیں بہرحال, مگر یہ جو میں بتا رہا ہوں یہ 250-300 برس بلکہ 400 برس ہو گئے ان کے اختتام کو. 850 برس حکومت کرنے کے بعد پہلی صدی کے اختتام پر اسپین میں مسلمانوں کی حکومت آ چکی تھی. طارق بن زیاد نے جو مشہور شاعر کہتے ہیں نا کہ سر پھرے تلا تم سے فتح یاب ہونے کو, سر پھرے تلا تم سے فتح یاب ہونے کو کشتیاں جلانے کا حوصلہ ضروری ہے. وہ جو یہ جو مصرع کہہ رہا ہے نا کشتیاں جلانے کا حوصلہ, وہ طارق بن زیاد کی وجہ سے کہہ رہا ہے کہ طارق جو ہے وہ 8,000 کی فوج لے کر جب وہاں اترے ساحل سے, انہوں نے کشتی سے اترے اور ساحل پر جب ایسے اترے تو انہوں نے سب سے پہلے اپنے ماتحتوں کو حکم دیا کہ کشتیاں جلا دو. اس نے کہا کیا بے وقوف ہی ہے, اس نے کہا ہم دوسرا راستہ ہی نہیں چاہتے, ہمارے پاس صرف ایک ہی آپشن ہے, بس ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے, یا تو یہاں اسلام کا غلبہ ہوگا یا ہم ختم ہو جائیں گے بس. اس لیے کہ کشتیاں ہوگی تو دوسری طرف ہم دیکھیں گے نا. اور ان کی کرامت اور ان کی محنت سے وہاں اسپین میں مسلمان آئے, یعنی مسلمانوں کا غلبہ ہوا اور مسلمانوں کی 850 سالہ حکومت ہوئی, اور ایک بڑی تاریخ ہے. اور اس کے بعد جب ختم ہوئے تو ایسے ختم ہوئے کہ بالکل نام و نشان مٹ گیا. اس لیے جن لوگوں نے علامہ اقبال کی سوانح لکھی اور علیمیہ رحمت اللہ علیہ نے, مولانا علیمیہ نے ان کی سوانح سے اپنی کتاب میں جو اقتباس بیان کیا یعنی اس سے لیا ہے, اس میں یہ لکھا کہ ایک آدمی ان کے پاس گیا علامہ اقبال کے پاس, زبردست صرف شاعر نہیں تھے آدمی, فلسفی بھی تھا, تاریخ پر بھی زبردست گہری نگاہ تھی, اور عالمی سطح پر جو مشہور بڑی بڑی زبان ہے اس کا ماہر تھا یہ شخص, اس کا ماہر تھا. یہ اور چیزیں کہ لوگوں نے اس کے اشعار کو اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی مطلب دے دیا. اس نے اگر کسی اصلاح کے لیے کوئی شعر کہا ہے تو جو ہے وہ دہریوں نے کہا کہ یہ تو ہماری پسند کا شعر ہے. ابھی تو قیامت میں ہی جب جنت میں اس سے ملاقات ہوگی تب پوچھا جائے گا کہ تو نے یہ جو شعر کیا ہے اقبال سے کہ وہ کس سینس میں کہا تھا, یہ تو وہی ملاقات ہوگی تبھی پتا چل سکتا ہے, ورنہ سب نے اپنے اپنے مطلب بیان کیے. تو اقبال کو اس نے مسلمانوں میں سے خاص طور سے جو دینی طبقہ ہے تو اس کی کمزوریاں بیان کی, لمبی چوڑی ایک فہرست بیان کر دی. تو وہ کہنے لگا کہ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ اقبال میری تمام باتوں سے متفق ہے اس لیے خاموشی سے سن رہے ہیں. سننے کے بعد ایک لمبا وقت جو ہے وقفہ خاموشی کا گزرا, اور اس کے بعد پھر گردن اونچی کر کے کہنے لگے ان مدرسوں کو ایسے ہی رہنے دو. یہ میں واٹس ایپ کی بات نہیں کر رہا ہوں, واٹس ایپ پر بھی اگر یہ جملہ چل رہا ہے مگر حقیقت ہے اور حوالے کے ساتھ میں بتا رہا ہوں. اقبال نے کہا ان مدرسوں کو ایسے ہی رہنے دو اور ان ملاؤں کو ایسے ہی رہنے دو, جو کام کر رہے ہیں کرنے دو. میں نے دیکھا یعنی اندلس کے انہوں نے سفر کیا, اور پھر اس کے بعد لمبے چھوڑے اشعار کہے, وہ اشعار اصل میں مجھے یاد ہی نہیں رہتے, تو وہ اشعار میں اس میں انہوں نے جو رونا رویا ہے, اور حقیقت میں وہ آدمی رونے والا بھی تھا. تو انہوں نے کہا کہ میں اسپین اور اندلس کا سفر کر کے آیا ہوں, وہاں یہ مدرسے ختم ہوئے, اسلام کا نام و نشان مٹ گیا. اس لیے اگر ہندوستان میں یعنی متحدہ ہندوستان میں اگر مسلمانوں کو باقی رکھنا چاہتے ہو اور اسلام کو باقی رکھنا چاہتے ہو تو ان مدرسوں کو ایسے ہی رہنے دو. اگر مدرسہ ختم ہو گیا اسلام ختم ہو جائے گا, اسلام حقیقت میں ختم ہو جائے گا. آپ دیکھیں جو ترکی ہے نا, ترکی یہ ترکی میں محترم رجب طیب اردوغان اللہ تبارک و تعالی عافیت کے ساتھ ان کی عمر لمبی کرے اور زیادہ سے زیادہ ان سے دین کی خدمت لے. یہ جو چیز ہے دکھنے میں ایسا لگ رہا ہے کہ یہ شخص صفاچٹ ہے, مگر یہ ایک تو پیر کا مرید بھی ہے یعنی تصوف کے سلسلے سے جڑا ہوا ہے, اور دوسری چیز یہ کہ مدرسے کا حافظ ہے. بس فرق اتنا ہے کہ اس زمانے میں سیکولرزم اور دہریت, خاص طور سے اتاترک مصطفیٰ کمال پاشا کی جو دہریت تھی, اس کا اثر اتنا تھا کہ مدرسے کا نام مدرسہ نہیں رکھ سکتے تھے. اس لیے ان کے بزرگوں نے, ان کے پرکھوں نے اور ان کے بڑوں نے ان مدرسوں کو اسلامی اسکول یا دوسرے تیسرے نام دے دیے, تاکہ جو دہریت زدہ لوگ ہیں وہ اس کی طرف خراب نگاہ نہ ڈالیں. مگر کام وہی کیا جو مدرسے والے کرتے تھے. اس لیے یہ شخص حافظ قرآن ہے,
جن لوگوں نے ان کا قرآن سنا وہ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا بہترین قرآن پڑھتے ہیں. یہ جو حمیت آئی ہے نا, یہ جو گرمی آئی ہے ایمان کی, وہ مدرسے کی بنیاد ہے. اور دیکھیں آپ, اس سے پہلے بھی بہت سارے لوگ اٹھے جنہوں نے اسلام کا اور مسلمانوں کی جو ہے وہ قیادت کا نعرہ لگایا, مگر ان کے اندر کھوکھلا پن تھا, اس لیے کہ وہ مدرسے کی بنیاد سے نہیں اٹھے تھے. معمر قذافی علیمیہ نے کسی موقع پر لکھا, جتنا معمر قذافی نے نقصان پہنچایا عالم اسلام کو, اتنا کسی نے نہیں پہنچایا. صدام حسین عالم اسلام کو زبردست نقصان پہنچایا. تاریخ سے ناواقفیت ایک الگ چیز ہے. میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں کہ آپ کو ساری کی ساری تاریخ بتا دوں, مگر میں اس کا ذمہ دار ہوں کہ حالات حاضرہ سے واقف کر دوں جتنا میں جانتا ہوں. اس لیے بہت سارے, آیت اللہ خمینی جب اٹھے ایسا لگا ہاں اس سے بڑا کوئی ہمدرد نہیں, مگر حالات کچھ بھی نہیں تھے. یہ وہ شخص ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی خوب مدد کرے اور عالم اسلام کے دل میں ان کی جگہ بنائے. یہ وہ شخص ہے جس نے جس طریقے سے قیادت کی اور جس طریقے سے ترکی, اور صرف ترکی نہیں, قومیت کا نعرہ نہیں لگایا کہ ترکی قوم ہی سب سے اونچی ہے, بلکہ اسلام کی بات کی ہمیشہ. اب دیکھیں وہ سارے رفاہی کام اور فلاحی کام اور ملک کو جتنا اوپر اکانومی کے اعتبار سے لے جانا, تعلیمی اعتبار سے لے جانا, وہ سب تو اپنی جگہ پر ہے ہی, بہت زبردست چیز وہ تو ہے ہی, مگر اسلام کی بات رکھنا ہر ایسے موقع پر اور ہر ایسے پلیٹ فارم پر جب کفر دنگنا رہا ہو اور بلا تکلف اکیلا 52 یا 65 اسلامی ملکوں کے بیچ میں ایک آدمی ہے جو اسلام کی بات کرتا ہے, یہ مدرسے کی دین ہے. اس لیے یہ جو مدارس کے متعلق جو غلط فہمیاں ہیں, وجہ اس کی یہ ہے کہ اس میں آپ کا قصور نہیں ہے, مستقل پروپیگنڈا ایک جو ہے وہ ایک تحریک چلی ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو علماء سے اور دین سے کاٹا جائے. تو کاٹنے کے لیے ساری دنیا کی طاقتوں نے سمجھ لیا کہ یہ وہ چیز ہے جو روڑا بن رہی ہے, یہ وہ چیز ہے. اگر اسلام کو ختم کرنا ہے تو مدارس کو ختم کرنا ہی پڑے گا. اب اعتراضات آتے ہیں, مثال کے طور پر ایک مشہور اعتراض تو یہ ہوتا ہے کہ یہ اتنی بڑی تعداد جو ہے مدرسے سے نکلنے کے بعد بالکل اجنبی ہے, کچھ جانتی بھی نہیں ہے, اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اور یہ مدرسے والے اتنی بڑی بڑی کھیپ تیار کرتے ہیں. مان لیجئے کہ پورے ہندوستان کے اندر 20,000 مدرسے ہوں, 20,000 مدرسے, تو 20,000 مدرسے سے کم از کم 1,00,000 فاضل تو تیار ہوتے ہیں. وہ 1,00,000 فاضل دنیا کی نگاہ میں تو بالکل جاہل ہیں. تو یہ مدرسے کیوں ڈاکٹر اور انجینئر اور فلاسفر اور جو ہے اکنامسٹ کیوں نہیں تیار کرتے ہیں؟ تو دیکھیں میں آپ کو بتا دوں صاف اور ستھری بات, ان مدرسوں کی جو بنیاد ہے نا, ہدف مقصد, حضرت نانوتوی سے لے کر یہ بار بار سبق اس لیے دہرانا پڑتا ہے تاکہ پتا چلے کہ کس مقصد کے لیے انہوں نے مدرسہ تیار کیا ہے, مقصد کیا ہے مدرسے کا, مدرسے کی بنیادی وجہ کیا ہے, وہ چاہتے کیا ہے مدرسے والے. تو حضرت نانوتوی نے اس زمانے میں, جس زمانے میں اس مدرسے کی بنیاد رکھی دارالعلوم دیوبند کی, اور پھر صرف مدرسے کی ایک مدرسے کی بنیاد رکھی, وہ خاموش نہیں ہو گئے. ان کا اصل مقصد مدرسے کی ایک تحریک چلانا تھا. اور دیکھیں آپ, یہ جو پورے انڈو پاک بنگلہ دیش میں نہیں, تینوں ملکوں میں مدرسے دکھ رہے ہیں نا, یہ اسی تحریک کا ایک سلسلہ ہے. تحریک کا مطلب یہ کہ میں نے اگر سورہ فاتحہ کسی سے سیکھی ہے تو میں دوسرے کو سکھا دوں, اور اس نیت سے سکھاؤں کہ یہ 10 کو سکھائے, اور یہ اس نیت سے سکھائے کہ دوسرے 10 کو اور دوسروں کو سورہ فاتحہ سکھا دی. ایک تحریک ہے, یہ ایک زنجیر ہے جس کو ختم نہیں کرنا چاہتے. کیوں؟ اس لیے کہ حکومت نے تو یہ طے کر لیا تھا کہ مسلمانوں کو کچھ لیں گے, اور دوسری بات ان کے عقائد کو بگاڑ دیں گے. جیسے آپ دیکھیں مسلسل سدرشن اور اس کے علاوہ بھی دوسری دسیوں وہ چینلز ہیں جس کا مقصد صرف اور صرف اسلام کے متعلق اعتراضات اور مسلمانوں کے ذہن کو شک میں ڈالنا. کبھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کی عمر کو لے کر, کبھی کوئی اور مسئلہ لے کر, کبھی کوئی اور یہ تمام مسائل پر بات بالکل کلیئر ہو چکی ہے. ہر لفظ اور ہر سوال کا جواب علماء کے پاس اور اسلام کے پاس ہے. بس اتنا ہے کہ کسی کے پاس میڈیا کی بڑی طاقت ہے تو وہ زور و شور سے خوب جھوٹ چلا چلا کر بولتے ہیں, اور ہمارے پاس میڈیا کی وہ طاقت نہیں ہے, اس لیے ہم اپنی آواز اتنی زور سے نہیں نکال سکتے. مگر یہ کبھی نہ سمجھیں کہ اسلام کسی ایک پہلو سے کمزور ہے. دلیل کے معاملے میں تو اسلام سے زیادہ مضبوط کوئی مذہب ہو ہی نہیں سکتا. یہ آپ اپنی دل کی تختی پر لکھ لیجئے. عسکری معاملات میں, یعنی فوجی اور آرمی کے معاملات میں, جو ہے ہاتھ اور پیر کی طاقت اور جسمانی اور مالی طاقت کے اعتبار سے مسلمان کمزور ہو سکتا ہے, پر دلیل کے معاملے میں, سمجھنے اور منطق کے اعتبار سے سمجھانے کے معاملے میں,
اور جتنا مضبوط عقل فطرت اور انسانیت سے ہم آہنگ اور میل رکھنے والا جوڑ رکھنے والا اسلام مذہب ہے. زمین پر کوئی مذہب ہے ہی نہیں. یہ بات آپ دل پر لکھ لیجئے. یہ اور چیز ہے کہ آپ نے اس سے کوئی سوال پوچھا مجھے اس کا جواب نہ معلوم ہو مگر اسلام کے پاس نہیں ہے, ایسا مت سوچیے. بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ ہو سکتا ہے میری بساط نہ ہو جواب دینے کی, میرے پاس وہ علمی صلاحیت نہ ہو, پر اسلام کمزور ہے یہ دماغ میں سے نکال دیجئے. اسلام کے پاس ہر اٹھنے والے سوال کا جواب ہے قیامت تک, آج نہیں قیامت تک کے لیے. تو حضرت نانوتوی نے اور ان کے رفقا نے جو مدرسے کی بنیاد رکھی اس کی ایک وجہ یہ تھی اس زمانے میں شدھی سنگٹھن تھے, یعنی مسلمانوں کو ہندو بنانے کی مستقل تحریک, مسلمانوں کو عیسائی بنانے کی مستقل تحریک. اور پھر یہ لوگ یہ چاہتے تھے کہ اگر مدارس ختم ہو گئے, اگر مدارس ختم ہو گئے تو یہ سب کے سب لوگ کل کنورٹ ہو جائیں گے. اسپین کے اندر ایک بڑی تعداد قتل ہو گئی, ایک تعداد ہجرت کر گئی, اور جو وہاں رہے ان کو دوبارہ عیسائی بنا دیا, جو وہاں رہے ان کو دوبارہ عیسائی بنایا. تو وہ تاریخ ہمارے بزرگوں کے سامنے تھی, اس لیے انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ان کو بہت بڑا انجینئر بنانے کے لیے وہاں کوئی موقع ہی نہیں تھا اور ضرورت بھی نہیں تھی. اصل جو مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ ان مسلمانوں میں اور مسلمانوں کی نسلوں میں ایمان باقی رہے, اس لیے ایسے افراد تیار کیے جائیں جو کم سے کم درجے پر اسلام اور مسلمانوں کی خدمت کر سکے, دین بچا سکے. اگر ڈاکٹر ہو جائے گا, انجینئر ہو جائے گا, وہ سب کام کر سکتا ہے, دین نہیں بچا سکتا. دوسری چیز آپ یہ بھی تو دیکھ لیجئے کہ جو کالج جس مقصد کے لیے تیار ہوتی ہے, جو اسکول اور جو ہے درسگاہ جس مقصد کے لیے تیار ہوتی ہے, آپ اس کے علاوہ دوسری چیز مانگے تو سنار کی دکان پر اگر لوہے کی ہتھوڑی آپ مانگیں گے ملے گی؟ ڈاکٹر کے پاس کپڑا سلنے کی سوئی اگر آپ مانگیں گے ملے گی؟ آپ نے کبھی کسی میڈیکل کالج والے سے یہ کہا کہ سول انجینئر آپ کے یہاں تیار نہیں ہوتے؟ کیوں ایسا؟ 10 سال پڑھایا ایک سول انجینئر تیار نہیں کر سکے آپ. آپ نے کسی آرٹ کالج کے اندر یہ کہا کہ ایک ڈاکٹر میڈیکل ڈاکٹر آپ نے 20 سال سے جو ہے وہ کالج چلا رہے ہیں, ایک میڈیکل ڈاکٹر نہیں دیا؟ کسی نے ایسی بیوقوفی کی کبھی؟ کیوں؟ مقصد ہی نہیں ہے ان کا, مقصد ہی نہیں ہے. اگر مقصد یہ ہوتا تو پھر علی گڑھ ہے اس کے لیے, دوسری اور تعلیمی ادارے وہ بھی ہمارے بزرگوں نے کھولے, جامعہ ملیہ اسی کے لیے کھولا. پر یہ جو کھولا ہے دارالعلوم اور اس کی جو ذیلی شاخیں ہیں اور اس کا جو سلسلہ ہے وہ صرف اور صرف اس مقصد سے کھولا تاکہ لوگوں کا دین بچا سکے. دیکھیں اس لیے یہ ایسا ملامتی فرقہ ہے, ایسا ملامتی فرقہ بقول مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ دنیا کی ساری قومیں اور ساری انسانیت اس پر ملامت کر دیے مگر یہ اپنی دھن میں چپ چاپ چلتا ہی رہتا ہے. آپ دیکھیں جتنی گالی آج نہیں ہمیشہ سے جتنی گالی اس مولوی کو پڑتی کسی کو نہیں پڑتی, زمین پر کوئی نہیں ہوگا جس کو اتنی گالی پڑتی ہوگی, مگر اس کے باوجود یہ اپنی دھن میں مست ہے, کرتا ہی رہتا ہے. آپ دیکھ لیں. اور یہ باقاعدہ مفتی شفیع صاحب نے لکھا کہ یہ ملامتی فرقہ, اس کو ہمیشہ لوگ ملامتی کرتے رہتے مگر یہ اپنے کام سے کام رکھتا ہے. اگر یہ چھوڑ دے زمین, اور میں بتا رہا ہوں نا, ایک بہت بڑا بیوروکریسٹ تھا وہاں پاکستان کا, بہت بڑا آدمی تھا, نام میں ذہن سے نکل گیا. وہ شخص نے لکھا ہے کہ زمین پر آپ دیکھیں کبھی ایسا ہوا ڈاکٹر نے ہڑتال کی ہے, کالج کے اساتذہ نے ہڑتالیں کی, اور دسیوں مرتبہ روز اخبار میں پڑھتے ہیں کہ فلانے ڈاکٹر پہ کسی نے ہاتھ اٹھا دیا, سارے شہر کے ڈاکٹروں نے ہڑتال کر دی. ہوا یا نہیں ہوا؟ اور ان کی ایک ہڑتال سے بتاؤ کا دسیوں جانے ایک ہی دن میں چلی جاتی ہے, جاتی ہے نہیں جاتی؟ اعتراف ہے. اسکول کے اساتذہ یعنی معلمین, ٹیچرز اور فیکلٹیز کرتے ہیں نہیں کرتے ہڑتال؟ ٹرک ڈرائیور ہڑتال کرتے ہیں نہیں کرتے؟ اور بہت سارے محکمے ہڑتال کرتے ہیں. کبھی ایسا ہوا کہ مؤذنین نے ہڑتال کر دی کہ آج پورے شہر کے مؤذن اذان نہیں دیں گے؟ ایسا ہوا کبھی؟ زمین پر سناؤ, شہر کی بات نہیں کرو, کبھی زمین پر سناؤ. 202 ملکوں میں کوئی ایک ملک کے متعلق ایسا سنو کہ مؤذن سارے کے سارے ہڑتال پہ چلے گئے یا امام سب کے سب ہڑتال پہ چلے گئے؟ ایسا ہوا نہیں, سنا ہوگا, بتا نہیں سکتے آپ, بتا ہی نہیں سکتے کہ مؤذنین ایک آدھ نے کبھی تنخواہ کی کمی کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جگہ چھوڑ دی, وہ بات الگ ہے, مگر اجتماعی شکل میں سب کے سب مل کر یہ کہہ دیں ہم یہ کام نہیں کرنے والے, ایسا نہیں ہو سکتا.
باقاعدہ پڑھایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے کہ تمہیں باہر صورت کہیں بھی ایڈجسٹ ہونا ہے, فٹ ہونا ہے کہیں بھی. یہ اور چیز ہے کہ امت کی بھی ایک ذمہ داری ہے. ذمہ داری کا مطلب اخلاقی ذمہ داری, کوئی آیا آپ ہنس کے بات کر لیں, یہ نہیں. ذمہ داری کا مطلب فریضہ, کہ آپ, میں یہ بات اس لیے آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ میرا اور آپ کا تعلق تنخواہ کا ہے نہیں, آپ سے میری تنخواہ وابستہ نہیں ہے آپ سے, اس لیے مجھے کہنے میں جھجک نہیں ہوگی. عام طور پر مسجد کا امام یا مدرس اس لیے نہیں کہہ سکتا کہ اس کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میں جب یہ بات رکھوں گا, جبکہ دین کا ایک اہم مسئلہ ہے, میں جب یہ بات رکھوں گا تو لوگ یہ سمجھیں گے بھیک مانگ رہا ہے. پر یہ قوم کی ذمہ داری ہے کہ جتنے اسلام کے خادم ہیں ان تمام خدام کی ضرورت پوری کرے, تنخواہ نہیں, ضرورت پوری کرے. یہ لفظ لکھا ہے شریعت کی کتابوں میں, تنخواہ نہیں لکھا, میں صاف کہہ رہا ہوں, تنخواہ نہیں, ضرورت پوری کرے. ایک باعزت فرد معاشرے میں جیسے جی سکتا ہے اسی طریقے سے اس کو اس کی جو ہے ضرورتیں پوری ہو. اگر وہ کچھ لوگوں کو لے کے چل رہا ہے, مثال کے طور پہ دو چار بچے ہیں, والدین ہیں, کوئی بہن بھی اس کی کنواری ہے یا جو بھی ہے, جتنے لوگوں کا نفقہ اس سے جڑا ہوا ہے, عزت کے ساتھ ان کا نفقہ لے کے چل سکے, یہ ہے ذمہ داری قوم کی, متولی کی, فلانے کی, فلانے کی نہیں کہہ رہا ہوں میں, قوم کی, قوم کی کہہ رہا ہوں, قوم کی. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا, مجھے نہیں ہے جھجک, مجھے فرق نہیں پڑتا, مجھے نہیں فرق پڑتا, اس لیے کہ میرا آپ سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے, تو اس لیے مجھے ڈر نہیں لگ رہا ہے, بات سمجھ رہے. جبکہ یہ مسئلہ ہر مولوی بیان کر سکتا تھا, عوام کو تو پتا نہیں ہے, تو مگر دوسرے علماء اس لیے نہیں بیان کر سکتے کہ ان کو یہ جھجک ہے کہ لوگ یہ سمجھیں کہ یہ بھیک مانگ رہا ہے. مگر یہ شریعت کا مسئلہ ہے, ہم تراوی کے مسئلے میں جبکہ اختلافی مسئلہ ہے, پر خوب زور شور سے چلاتے ہیں, جن لوگوں کو نہیں دینا وہ خوب زور زور سے چلاتے ہیں, جبکہ اختلافی مسئلہ ہے. ہمارے بزرگوں میں بھی بہت سارے وہ ہیں کہ جو دینے کے متعلق کہتے ہیں ٹھیک ہے دے سکتے ہیں, کچھ لوگ یہ ہیں کہ نہیں بھی, نہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں بالکل جائز نہیں ہے, نہ منع نہیں کر رہا ہوں, باقاعدہ بہت سارے علماء کا یہ فتویٰ ہے کہ نہیں دے سکتے, مگر کچھ علماء کا یہ بھی فتویٰ ہے کہ دے سکتے ہیں. جیسے اس مسئلے میں ہم زور و شور سے چلاتے ہیں, یہ مسئلہ تو اس سے زیادہ اہم ہے. دیکھیں آپ, مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہ نے یہ بات لکھی ابھی دو تین پہلے جمعے, دو یا تین جمعے پہلے جو مضمون انہوں نے لکھا, اس میں یہ لکھا کہ مدارس میں بہت بڑی تعداد, مدارس مدرسوں کی ایک بہت بڑی تعداد 70-80% بچوں سے خالی ہو گئی ہے. 70-80% بچے چھوڑ چکے ہیں, کون دینی تعلیم پڑھائے گا, دین کا کس کو شوق ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ مستقبل بالکل تاریک ہے, مستقبل بالکل تاریک ہے. تو یہ تو قوم کی ذمہ داری ہے کہ ان کا خرچ اٹھائے. یہ اس لیے کہ جو بھی شخص اب زمین پر آپ دیکھیں جتنے محکمے ہیں وہ سب کا خرچ کون اٹھاتا ہے؟ ایک جج ہوتا ہے نا, جج, اس کا خرچ میرے اور آپ کے جیب سے جاتا ہے, پتا ہو یا نہ ہو. دوسری چیز ہے, آپ ماچس کی جو ڈبیا خریدتے نا, ایک روپیے کی یا دو روپے کی, اس میں سے 30-40% وہ جو ہے حکومت کے اس میں جاتا ہے فنڈ میں, اور حکومت جج کو تنخواہ دیتی ہے 1.25-1.5 لاکھ روپے. مگر فرق اتنا ہے کہ حکومت طاقت سے کھینچ لیتی ہے تو وہاں خاموش ہیں, اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آخرت کے لیے چھوڑ رکھا ہے کہ دو گے تو آخرت میں اس کا ثواب, نہیں دو گے تو آخرت میں اس کا جواب. جواب تو ہے, نہیں دو گے تو آخرت میں اس کا جواب. اسی وجہ سے ہم جو کمزوری دیکھ رہے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ, اب اسکول والے لیپ ٹاپ دے رہے ہیں اور مدرسے کے اندر جو ہے وہ تنخواہ بھی نہیں ملے گی تو کون پڑھانے کے لیے آئے گا, کون پڑھنے کے لیے آئے گا؟ دوسری چیز, یہ جو اتنی بڑی تعداد دکھ رہی ہے مدرسوں کی, اتنے باقاعدہ مولانا کلیم صدیقی رحمت برکاتہ کا یہ سروے ہے کہ پورے ہندوستان کے اندر سب سے زیادہ مدارس مظفر نگر اور جو ہے سہارنپور کے اندر ہے, ان مدرسوں کے اندر اس علاقے کی 5% بچے نہیں ہیں, 5% بچے مدرسے میں نہیں جاتے, 5% بچے, 5% میں بتا رہا ہوں, 5% بچے مدرسے میں نہیں جاتے. اگر ہم کم سے کم تعداد سمجھ لیں ہندوستان میں مسلمانوں کی, تو 20 کروڑ حکومت کہہ رہی ہے, 20 کروڑ میں سے ایک تہائی آبادی وہ ضرور ہوگی جو پڑھنے کے قابل ہوگی یا نہیں ہوگی, 20% میں سے ایک تہائی, یعنی 6.5 کروڑ ہوئے, 6.5 کروڑ بچے مدرسے میں ہیں نہیں ہے, 6.5 کروڑ تو کیا کہہ رہے ہیں آپ, 6.5 کروڑ کا 10واں حصہ بھی نہیں ہے, 65 لاکھ بچے بھی نہیں ہے. 6.5 کروڑ تو بہت آگے کی چیز ہے. ہر ابھی ہم یہ جو اس علاقے کو دیکھ لیں, یہ جو علاقہ ہے اس علاقے کے اندر کم از کم 30-40 ہزار لوگ رہتے ہوں گے, 30 ہزار لوگ تو کم از کم رہتے ہوں گے, 30 ہزار میں سے 10 ہزار بچے ہوں گے,
مان لیجئے 10 نہیں 8000 بچوں کے، 8000 بچوں کے لیے کم از کم 16 مکاتب کی ضرورت ہے. مکتب کتنے ہیں؟ مکتب کتنے ہیں؟ 8 نہیں ہے، 16 کی بات کر رہا ہوں، 8 بھی نہیں ہے. دوسری چیز، ہر کام اصول اور ضابطے سے ہوتا ہے. آپ یہ سمجھیں کہ دین کی ناقدری بھی کر لیں اور ہمیں دین بھی آ جائے، تو دین سب سے زیادہ مستغنی چیز ہے. اس لیے کہ اللہ کی صفت غنی، غنی کا مطلب بے پرواہ. دنیا میں ساری طاقتیں اللہ کی محتاج ہے، مگر اللہ مکمل غنی، تو اللہ کا دین بھی غنی ہے. تو ہم یہ سمجھیں کہ ہم گھر بیٹھے اور فل داداگیری کے ساتھ دین کو سیکھ لے نہیں ہو سکتا. جب جب دین کی ناقدری ہوگی، دین چھین لیا جائے گا. میں صاف کہہ رہا ہوں، دین چھین لیا جائے گا، چھین لیا جائے گا. یہ جو حالات آ رہے ہیں نا، ایک غلطی کی وجہ سے نہیں آتے، لاکھوں کروڑوں جب غلطیاں امت کے اندر گھر کر جاتی ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلے اتارتے ہیں. ایسا نہیں کہ ایک آدمی نے چوری کر لی بس اللہ کا عذاب آ گیا، ایسا نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوتا. ہم اجتماعی شکل میں دین کی ناقدری کرتے یا نہیں کرتے؟ اجتماعی کا مطلب یہ کہ پوری قوم مل کر دین کی ناقدری کرتی یا نہیں کرتی. دین کا مدرسے کا ایک اصول اور ضابطہ ہم ماننے کے لیے تیار نہیں، ایک اصول اور ضابطہ، ایک ضابطہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو دین کی ناقدری نہیں ہے. دنیا اور دنیا کی ساری ضرورتیں پوری شریعت کے دائرے میں رہ کر کرنے کی 100% اجازت ہے، مگر وہ دنیا سے وابستہ ہے. مرنے کے بعد وہ ساری ضرورتوں کا معاملہ ہی ختم ہو جائے گا. دین کے لیے ہم نے کتنی قربانی دی، ہم نے اپنی بچیوں کو اللہ لے آج لگا. دو دو تین تین فٹ ہٹ جائے تو اچھا ہے، وہاں سے دو دو تین تین فٹ ہٹ جائے تینوں چاروں طرف سے تو اچھا ہے. کچھ ٹھکانا نہیں. اللہ تبارک و تعالی ہماری حادثات سے حفاظت فرمائے. تو حقیقت بات یہ ہے کہ دین کے معاملے میں ہم سے بہت کوتاہی ہو رہی ہے، بہت کوتاہی ہو رہی ہے. جو ضروری مسائل ہے وہ ہم نے کبھی اپنے بچے اور بچوں کو نہیں سکھائے. توحید کے متعلق ہم اپنے بچوں کو کیا بتاتے ہیں؟ کیا بتایا ہم نے؟ خود ہمیں اگر پتا بھی ہے تو ہم نے اپنی اولاد کو کیا بتایا؟ اللہ کے ایک ہونے کا کیا مطلب؟ کبھی ہم نے بچوں کو ترغیب دی؟ ہم بچے کو اسکول کے متعلق ترغیب دیتے ہیں کہ تو اچھا اگر پڑھ لے گا کل ڈاکٹر بنے گا، کل انجینئر بنے گا، تیری لاکھ سوا لاکھ اور 2 لاکھ روپے سیلری ہوگی. تو کبھی ایسا ٹارگیٹ اور کبھی اس کو ایسا ہدف بتایا کہ اگر تو نے دین کا علم حاصل کر لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوگا اور مجھے اور تجھے جنت میں داخل کرے گا؟ کبھی ایسا ٹارگیٹ کیا؟ میں نہیں سمجھتا کہ 10 آدمی ہاتھ اونچے کر کے یوں کہہ لیں کہ میں نے اس طریقے سے تعلیم دی. ہم روزانہ یومیہ جو ضرورت کی دعائیں ہیں وہ پڑھاتے ہیں. کبھی کسی والد نے یوں کہا کہ چل بیٹا تو گھر سے باہر نکل رہا ہے، گھر سے باہر نکلنے کی دعا پڑھ کے نکل. بتایا کسی نے؟ دین کی تو ناقدری اتنی زیادہ ہے کہ ہم ایک اصول اور ضابطہ، یہ چیزیں میں یہاں نہیں بولوں گا تو کہاں بولوں گا. ایک ضابطہ اگر بنا دیتے ہیں، ایک بچہ 8 دن مدرسے نہیں آ رہا ہے اور 8 دن اسکول جاتا ہے، تو ناقدری نہیں ہے یہ ناقدری نہیں ہے. قرآن کو یہ کیا کرنا ہوا؟ یہ تو قرآن کو پھینک دینا ہوا. یہ قرآن کی اتنی سخت ناقدری، اس سے زیادہ کوئی ناقدری نہیں ہو سکتی. جو بچہ یومیہ اسکول جا سکتا ہے مدرسے کیوں نہیں آیا؟ اگر بچہ بیمار ہے تو بیماری جیسے مدرسے آنے میں رکاوٹ بنتی، اسکول جانے میں رکاوٹ کیوں نہیں بنتی؟ اس کا مطلب یہ کہ ہم اللہ تعالیٰ کے علم کو اور اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ذمہ داری ہے اس کو ہم فضول سمجھتے ہیں. اگر ضروری سمجھتے تو اس کے لیے تیار ہوتے ہیں. کبھی اس کے بارے میں کوئی توجہ دی؟ کبھی وقت پر بھیجنے کے بارے میں؟ کبھی لباس کے متعلق کہ بیٹا یہ لباس اسلامی ہے جو مدرسے والے بتا رہے ہیں، اگر یہ لباس کے ساتھ مرے گا تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہو جائے گا، اور جو انگریزی کٹ ہے، بال ہے، یہ تو وہ ہے جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے. تو ہم لعنت کے ساتھ بچوں کو قرآن پڑھائیں؟ کم از کم اتنا تو بتا دیں بچوں کو کہ یہ وہ چیزیں جس سے میرا نبی راضی نہیں ہے، اتنا تو بتا دیں. کل قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ہمارا دامن پکڑ لیا، ہمارے پاس جواب کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. قرآن خود قرآن میں ہے،
21 بارے میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کو گویائی دے گا، بولنے کی طاقت دے گا، اور قرآن کرے گا یہ وہ قوم ہے جس نے مجھے چھوڑ دیا تھا. ہم قرآن کو چھوڑے ہوئے ہیں. 5% بچے وہ نہیں ہیں جو قرآن درست پڑھنا جانتے ہو. 5% ہم نے حج بھی کر لیا اور دوسرے دینی کام کر لیے، پر اولاد کے متعلق ضرور پوچھ ہوگی، اور ناقدری کے متعلق اور زیادہ سخت پوچھ ہوگی. اس لیے مدارس سے ہر یہ اسکول والا بھی تو قانون بناتا ہے، اور ہر چیز قانون کے ساتھ ہوتی ہے نا. کوئی بھی بے قانونی کے ساتھ اور بے اصولی کے ساتھ کوئی کام ہو نہیں سکتا. تو اگر ریزلٹ چاہتے ہیں، نتیجہ چاہتے ہیں اور فائدہ چاہتے ہیں، اور دین کی ذرا سی طلب ہے، اللہ کا ذرا سا ڈر ہے، تو پھر ناقدری نہ کریں. ناقدری سے ساری قومیں تباہ برباد ہوئی ہیں، ناقدری سے ساری قومیں. آج جن مدرسوں کو ہم اتنے آسانی سے دیکھ سکتے ہیں اور لے سکتے ہیں، اب بھی دنیا میں ایسے ممالک ہیں. اب بھی برما کی حالت وہ ہے، اردو کا ایک صفحہ لے جانا ایئرپورٹ سے گزارنا مشکل ہے. اردو کا ایک صفحہ میرے ساتھ پڑھنے والے طلبہ نے کہا، ہم مظاہر میں تھے، ہمارے ساتھ دسیوں برمی لڑکے پڑھتے تھے، وہ گجراتی لکھواتے تھے. انہوں نے خود بتایا ہم اردو کا یا عربی رسم الخط یعنی عربی جیسا کچھ لکھا ہوا اگر لے جائیں فوراً یا تو پھاڑ کے پھینک دیتے ہیں یا پھر کبھی کبھی سزا بھی دیتے ہیں. ہیں ایسے ملک جہاں مدرسے کا نام لینا مشکل ہے، اللہ کا نام لینا مشکل ہے. ان چیزوں کی اگر قدر کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھائے گا. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اور اللہ کا سب سے خطرناک عذاب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایمان چھین لے. دنیا کی ساری نعمت اگر چھین لے گا تو اس کا کوئی گلہ شکوا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ وہ نعمتیں ویسے بھی ختم ہونے والی ہیں. خدا نہ خواستہ بے ایمانی کی حالت میں اگر کوئی چلا گیا تو پھر آخرت ضرور برباد ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے.